ہندوستان کے آخری وائس رائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے فرمان سے سر سرل ریٹکلف نے دو لکیریں کھینچی اور صرف چار ہفتوں میں اپنی نوسکیا قلم کے نوک پہ ایک ملک کے دو حصے کر دیے, ہندوستان اور پاکستان. آہ نکلی ہے یہاں, آہ نکلی ہے وہاں, واہری واہ یہ آزادیاں. آہ نکلی ہے یہاں, آہ نکلی ہے وہاں, واہری واہ یہ آزادیاں. آہ نکلی ہے یہاں, آہ نکلی ہے وہاں, باہر وہ یہ آزادیاں. دو ملک مل کر آزادی آزادی کھیل رہے ہیں, اس لیے ہمیں اپنا گھر چھوڑنا پڑے گا. آہ نکلی ہے یہاں, آہ نکلی.